رحمان الرحیم، میری اطلاع کے مطابق ختم نبوت پر ذلت امیز شکست کے بعد نام نہاد نااہل حکومت آئین اور قانون میں اکثریت کی بنیاد پر مزید ترمیم عدلیہ اور اداروں کے بارے میں لانا چاہتی ہے جو ان کی پائپ لائن میں ہے، اور یہ غیر ملکی ایجنڈا ہے، اور یہ غیر ملکی ایجنڈے کی تکمیل کے لیے ان کی دماغی حالت اور حیثیت قابل رحم ہے۔ میں قوم کو یہ درخواست کرنا چاہتا ہوں، اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ جاگتے رہنا، یہ مہینہ اہم ہے، اور ان کی ترمیم لانے سے پہلے قوم کے اندر وہ بیداری پیدا ہونی چاہیے کہ یہ فیصلہ ہو سکے کہ یہ اپنی ذات کے لیے سب کچھ کرنا چاہتے ہیں، ملک اسلام یا پاکستان کے لیے کرنا چاہتے ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔